یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے، سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ ہمیں علم حق دے باقر علم خدا کے واسطے، صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر بے غضب راضی ہو قادم اور رضا کے واسطے، بہر معروف و سری معروف دے بے خود سری جند حق میں گن جنے دے با صفا کے واسطے، بہر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا ایک کارف عبد واحد بے ریا کے واسطے، بل فرا کا صدقہ کر غم کو دے فرا حسن و سعد بل حسن اور بو سعید سعد زا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے، احسن اللہ لہو رزقن سے دے رزق حسن بندہ رزاق تاج الاسفیا کے واسطے، نصر ابی صالح کا صدقہ صالح و منصور رکھ دے حیات دی محی جان فضا کے واسطے، تور عرفان و لبو حمد و حسن و باد علی موسیٰ حسن احمد با کے واسطے، بحر ابراہیم مجھ پر نارے غم گلزار کر بھیک دے داتا بھکاری بادشاہ کے واسطے، خانہ دل کو زیادہ روح ایمان کو جمال شہز یا مولا جمال الاولیاء کے واسطے، دے محمد کے لیے روزی کر احمد کے لیے، خان فضل اللہ سے حصہ غدا کے واسطے، دین و دنیا کی مجھے برکات دے برکات سے عشق حق دے عشق عشق انتما کے واسطے، حب اہل بیت آل محمد کے لیے کر شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے، دل کو اچھا تن کو ستھرا جان کو پر نور کر اچھے پیارے شمس دین بدر العلا کے واسطے، دو جہاں میں خاتم آل رسول اللہ کر حضرت آل رسول مقتدا کے واسطے، صدقہ ان اے یا قدے چھے این اس علم و عمل افو عرفان و عفیت بے نوا کے واسطے، صدقہ ان اے یا قدے چھے این عین اس علم و عمل افو عرفان و عفیت احمد رضا کے واسطے، یا خدا رحم فرما عالم اسلام پر نائب غوث و رضا اختر رضا کے واسطے۔